नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये फैज़ाने नज़र था या कि मकतब की करामत थी, सिखाए किसने इस्माइल को आदाब फरजंदी। माह मुबारक ज़िलहज की मुनासबत से आज की वीडियो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी से मुतल्लिक़ है। ज़िमन में नमरूद के हवाले से भी बात होगी, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के हवाले से भी बात होगी, पैगम्बर खुदा हज़रत इब्राहीम की बीवी हज़रत सारा और हज़रत हाजरा की बात भी होगी। मक्का को कैसे बसाया गया इस ज़िमन में भी बात होगी। ये सन 1800 काबिल मसीह का दौर है। दरिया में एक कश्ती पर सवार कुछ अफराद दरिया में जा रहे हैं। अचानक अल्लाह की तरफ से हुक्म होता है, दरिया में तूफ़ान आता है, कश्ती उलट जाती है, सारे लोग मर जाते हैं, डूब जाते हैं, मगर एक माँ जिसके साथ उसका कुछ माह का बच्चा है, उसको एक तख्ते पर अल्लाह तबारक व तआला ने महफूज कर लिया और वो तख्त तैरता तैरता किनारे तक आया और वो माँ किनारे पर पहुंच गई। उसका बच्चा भी उसके साथ था। अब जब वो किनारे पर बाहर निकलती है, अल्लाह तबारक व तआला इज़राइल अलैहिस्सलाम को हुक्म देते हैं, ऐ इज़राइल जा इस माँ की रूह कब्ज़ कर ले। इज़राइल अलैहिस्सलाम आते हैं और उसकी रूह कब्ज़ कर लेते हैं। माँ वहीं पर मर जाती है। अब चंद साला बच्चा है जो अकेला तन्हा पड़ा हुआ है। अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है, वो जिस तरह चाहे वो कर सकता है। अल्लाह तबारक व तआला ने एक शेरनी को हुक्म दिया, वो आई, उसने बच्चे को उठाया, अपनी कछार में ले गई और अपना दूध पिलाकर उसे पालने पोसने लगी। ये बच्चा बड़ा होता रहा। अब वो जंगल में रहने लगा, जंगल के फल खाकर शेरनी के साथ जानवरों जैसी ज़िंदगी गुजारने लगा। उसका नतीजा ये निकला कि इस शख्स में भी जानवरों जैसी सिफात पैदा होने लगी। बड़ा खूनखार, नडर और बहादुर तो था ही, लेकिन साथ ही जालिम और जाबिर भी निकला। ये बड़ा हुआ, ये लोगों की तरफ आया और लोगों से लड़ते झगड़ते इसने अपनी हुकूमत कायम कर ली और यूं इसका नाम नमरूद बिन किनान बिन साम पड़ गया। ये हुकूमत कायम कर लेता है। अब आप आपको बताते चलें कि पूरी दुनिया में अगर किसी ने हुकूमत की है तो वो 4 शख्सियात हैं। उनमें से 2 काफिर थे और 2 मुसलमान थे। जो काफिर थे उनमें एक नसर बख्त और दूसरा नमरूद, और जो मुसलमान जिन्होंने पूरी दुनिया पर हुक्मरानी की उनमें हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और सिकंदर ज़ुल्करनैन का नाम आता है। याद रहे, ये सिकंदर आज़म नहीं, हज़रत सिकंदर ज़ुल्करनैन हैं। सिकंदर आज़म जो है वो मुसलमान नहीं था। अब ये बादशाह बन जाता है और इसको तवील उम्र अता होती है। 400 साल तक ये हुक्मरानी करने के बाद इसके जहन में एक ख्याल आता है, लोगों को खिलाता मैं हूँ, लोगों को पिलाता मैं हूँ, मैं लोगों का रब तो मैं हूँ। बस इसने खुदाई का दावा कर दिया और कहने लगा कि मैं खुदा हूँ।
लोग आते, इसके आगे झुकते, इसके आगे इसकी परस्तिश करते। और वो जो माहौल था, इस माहौल में एक तरफ बुतों की पूजा हो रही है, दूसरी तरफ ये जो हुक्मरान है ये खुदा बना बैठा है, दूसरी तरफ चांद सितारों की पूजा होने लगी। ये कुफ्र का माहौल, ये शिर्क का माहौल। इस माहौल में सन 2200 कब्ल मसीह में इस शख्स ने ख्वाब देखा। और ख्वाब में क्या देखता है? आसमान पर एक सितारा निकला है, उस सितारे की इतनी रोशनी फैली है कि बाकी सारे सितारे मधम हो गए। सुबह उठा, ये परेशान था, इसने नजूमियों को बुलाया और पूछा कि मेरे इस ख्वाब की ताबीर किया है। नजूमी बोले कि एक ऐसा बच्चा पैदा होने वाला है जो तुझसे तेरा तख्त छीन लेगा, तेरी हुकूमत के लिए खतरा है। अब ये रब कहलाने वाला, खुदाई का दावेदार, इसने कहा जो भी बच्चा पैदा हो जाए उसको कत्ल कर दो, जो बच्चा पैदा हो उसको मार दो। यूं जुल्म पर कायम हुकूमत कायम हो गई। और इधर 2200 कब्ल मसीह में इराक का शहर बाबुल है, या बाद रिवायत के मुताबिक इसको उर भी कहते हैं। बाद रिवायत के मुताबिक बाबुल और उर एक ही जगह का नाम है। यहाँ पर तारक बिन ताहूर का घर है, यहाँ पर एक बच्चे की पैदाइश होती है। अब वालिदैन घबराए हुए हैं कि इस बच्चे का अगर नमरूद को पता चला तो नमरूद ने तो इसको कत्ल करा देना है। माँ के जहन में रहम आया, उसने बच्चे को उठाया, उसका नाम इब्राहिम रखा और उस बच्चे को उठाकर गार में रखाई। रात को जाती, बच्चे को दूध पिलाती और फिर दिन को वापस आ जाती। यूं हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की परवरिश गार में होने लगी और आपकी परवरिश बहुत जल्दी होने लगी। जितनी एक बच्चे की हफ्ते में परवरिश होती है, उतनी हजरत इब्राहिम की एक दिन में परवरिश होने लगी। आप बहुत जल्द बड़े होने लगे। 10 साल की उम्र में आपको गायर से बाहर लाया गया। उस वक्त आपके वालिद मोहतरम का इंतकाल हो चुका था। आपके चचा आजर ने आपकी परवरिश करना शुरू कर दी। और ये जो घर का माहौल है, ये कैसा माहौल है? चचा आजर बुत तराशता, ये बुत बनाता था खुद, और इसके बुत पूरे इराक में मशहूर थे। जहां पर आजर का नाम आता, आजर के बने हुए बुत है, वो लोग धड़ाधड़ खरीदने लगते थे। अब ये चचा के साथ परवरिश पाने लगे। चचा ने को एक दिन देख रहे हैं कि चचा बुत बना रहा है, बुत बना रहा है। बुत तराश लिया, तराशने के बाद देखा बहुत खूबसूरत बन गया है। अब उसने क्या किया? चचा उसके आगे झुक गया। हजरत इब्राहिम मिजाह के पहलू में पूछते हैं, चाचा ये क्या किया है तूने? कहा ये मेरा खुदा है। कहा अपने हाथ से बनाया और फिर इसको खुदा? मेरे हाथों के तराशे हुए पत्थर के सनम आज बुतखाने में भगवान बने बैठे हैं। अब एक दिन चचा आपको साथ उनका जो बुत खाना था वहां पर ले गया। देखा बुत सजे हुए हैं, कोई उनकी खुराक वाला बुत है, कोई उनको पानी बरसाने वाला बुत है, कोई उनकी तरबियत करने वाला बुत है, कोई उनकी सेहत देने वाला बुत है, मुख्तलिफ सजाए हुए हैं। अब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा चाचा ये देखते भी हैं, ये सुनते भी हैं? नहीं, ये सुनते नहीं हैं, देखते नहीं हैं। फरमाया जो देखता नहीं है, जो सुनता नहीं है, वो खुदा कैसे हो सकता है? अब जब ये देखा कि इब्राहिम मेरे खुदाओं को बुरा भला कहता है, चचा नाराज होता। चचा से सवाल करते, उधर चचा नाराज होता। अब 16 साल की उम्र हुई है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने खुदाए लम जदल का पैगाम सुनाना शुरू कर दिया। ओ इराक के बशिंदो सुन लो, ये तुम्हारे बुत झूठे हैं, खुदाए लम जदल एक है, उसकी परस्तिश करो। जब ये पैगाम चचा ने सुना, चचा ने घर से निकाल दिया, निकल जा घर से। इब्राहिम अलैहिस्सलाम अदब के साथ घर से रवाना हो गए। बुत खाने में गए, वहां पर लोगों को कहा ये झूठे हैं, खुदा अलम जदल सच्चा है। लोग डांटने लगे। फरमाया मैं तुम्हारे इन बुतों का इलाज करूंगा इनका इलाज। उनका साल में एक दिन ईद के लिए मुख्तस था। ईद वाले दिन उनका मेला लगता था जो शहर से बाहर होता था, उसमें सब लोगों का जाना जरूरी होता था। अब ईद का दिन आ गया। अब ईद के दिन ये करते ये थे, घर से अच्छा अच्छा खाना पकाते, खाना पकाने के बाद बुत खाने में ले आते, बुतों के आगे रख देते और उसके बाद ये चले जाते थे अपने मेले में।
شام کو واپس آتے، وہ کھانا تبرک کے طور پر اٹھاتے اور بڑی خوشی سے اس کو کھاتے تھے۔ اب ابراہیم علیہ السلام کو کہا گیا چلو ہمارے ساتھ، آؤ میلہ ہے، میلے میں چلتے ہیں۔ فرمایا میں بیمار ہوں۔ دوسرے لفظوں میں پیغمبر اسلام یہ کہہ رہے تھے کہ ارے یہ زندگی جو ملی ہے یہ میلے ٹھیلوں کے لیے نہیں ہے، یہ زندگی خدائے لم جزل کی بارگاہ میں سر جھکانے کے لیے ہے، یہ زندگی کسی مقصد کے لیے ہے، یہ کھیل کود کے لیے نہیں ہے زندگی۔ فرمایا میں اس میلے کے لیے بیمار ہوں، اگرچہ آپ بیمار نہیں تھے، اس میلے کے لیے میں بیمار ہوں۔ سارے چلے گئے، اب ابراہیم علیہ السلام اکیلے بچ گئے، بت خانے میں چلے گئے، کلہاڑا اٹھایا، کسی بت کا کان کاٹ دیا، کسی کا ناک کاٹ دیا، کسی کی آنکھ نکال لی، کسی کا سر بھی کاٹ دیا، کسی کو یکدم منہدم کر دیا۔ اس طرح کرنے کے بعد جس کلہاڑے کے ساتھ آپ نے کیا تھا اس کو بڑے بت کے کندھے پر کھڑا کیا اور واپس آ گئے۔ اب شام کو میلہ سے واپس ہو کر ساری قوم جو الٹی، کیا دیکھتے ہیں ان کے جھوٹے خداؤں کی تو حجامت بنی ہوئی ہے۔ کس نے کیا ہے؟ پورے شہر میں، پوری قوم میں قیامت برپا ہو گئی، یہ کس نے کیا ہمارے خداؤں کے ساتھ؟ ایک نے کہا میں نے سنا تھا ابراہیم کہہ رہا تھا میں ان کا علاج کروں گا۔ ڈھونڈتے ڈھونڈتے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بلا کر لائے۔ تو نے کیا ایسا؟ فرمایا یہ کیسی بات ہے، وہ دیکھو سامنے اس نے کلہاڑا بھی اٹھایا ہوا ہے، آلہ قتل بھی اس کے پاس ہے، وہی بڑا ڈاکو ہے، وہی قاتل ہے۔ اب کسی نے بول دیا ارے یہ کر سکتا ہے، یہ طرح چل سکتا ہے، نہ پھر سکتا ہے، نہ بات کر سکتا ہے، نہ دیکھ سکتا ہے۔ بس یہاں پر ابراہیم علیہ السلام کو موقع ملا۔ فرمایا نہ جو سن سکتا ہے، نہ دیکھ سکتا ہے، نہ چل سکتا ہے، نہ پھر سکتا ہے، پھر وہ خدا کیسے ہو سکتا ہے؟ لا الہ لا جواب ہو گئی قوم۔ اب ان کو اور کوئی صورتحال نظر نہ آئی۔ اب قوم نے کہا بس اور کچھ نہیں کرنا، اب اس کو ختم کرنا ہے ابراہیم علیہ السلام کو۔ اب میٹنگ ہو گئی، کیا کیا جائے؟ میٹنگ میں یہ طے پایا کہ سارے لوگ لکڑیاں اکٹھی کرو، فلاں جگہ پر جو چٹیل میدان ہے اس پر لکڑیاں اکٹھی کرو۔ لکڑیاں اکٹھی ہو گئی، بہت بڑا لکڑیوں کا ٹال لگ گیا۔ اب اس کو آگ لگا دی گئی۔ آگ لگانے کے بعد اب ابراہیم علیہ السلام کو اس میں پھینکا جائے۔ قریب جاتے تو آگ اتنی بھڑک رہی تھی، قریب نہیں جایا جاتا تھا۔ اب کیسے پھینکا جائے ابراہیم علیہ السلام کو؟ ایک جھولا بنایا، جھولے پر بٹھایا، آگ کو پیچھے سے دھکیلا گیا۔ جب آپ آگ کے قریب گئے پیچھے سے رسی کاٹ دی گئی۔ ابھی آپ کو جھولے پہ بٹھایا جانے لگا تھا، جبرائیل علیہ السلام آئے، اللہ کا پیغام سنتا ہے۔ اللہ کا پیغام نہیں، جبرائیل خود آئے، کہنے لگے آئے ابراہیم اگر چاہو تو میں آپ کو بتا دوں۔ فرمایا اگر تو میرے اللہ کے حکم سے آیا ہے تو اللہ کا حکم ہے، اگر تو چاہتا ہے تو میرے لیے میرا اللہ کافی ہے۔ بارش کا فرشتہ آیا، آپ نے یہی کہا میرے لیے اللہ۔ بس جب آپ اس جھولے پر بیٹھے تو آپ نے پڑھا حسبنا اللہ و نعم الوکیل، نعم المولا و نعم النصیر۔ یہ پڑھنے کے بعد آپ جھولے میں بیٹھ گئے، آپ آگ میں گئے، آپ دور سے قوم دیکھ رہی ہے، آپ آگ میں بیٹھ کر کھیل رہے ہیں۔ اللہ کا کیونکہ پیغام آ گیا تھا، یا نار کونی بردوں و سلاما علی ابراہیم۔ بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، عقل ہے محو تماشائے لبے بام ابھی۔ آگ بجھ گئی، ابراہیم علیہ السلام باہر آ گئے سلامت، کپڑوں تک بھی آگ نے نہیں چھوا۔ اب بھی قوم کی آنکھیں نہ کھلی، کوئی مسلمان نہ ہوا، صرف آپ کا چچا زاد، آپ کا بھتیجا حضرت لوط علیہ السلام کلمہ پڑھتا ہے اور آپ کے ساتھ ہو جاتا ہے۔ اب اس کے بعد نمرود کو پتہ چلا کہ اس پر آگ نے اثر نہیں کیا۔ نمرود اپنے پاس بلاتا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو، اے نوجوان تو کیا چاہتا ہے؟ فرمایا تیرے بت جھوٹے ہیں، تو بھی خدا نہیں ہے، خدا ایک ہے۔ نمرود نے کہا تیرا خدا کیا کرتا ہے؟ فرمایا میرا خدا وہ ہے جو زندگی دیتا ہے، جو موت دیتا ہے۔ اب نمرود نے کہا یہ تو میں بھی کر سکتا ہوں۔ اس کی جیل میں 2 مجرم پڑے تھے، ایک مجرم کو بلایا جس کو ابھی پھانسی لگنے والی تھی، فرمایا اس کو رہا، کہا اس کو رہا کر دو۔
नमरूद के हुक्म पर उसको रिहा कर दिया गया। एक आदमी जा रहा था, उसको पकड़ा लिया, उसका कोई कसूर नहीं था, उसको कत्ल करा दिया गया। फरमाया, कहने लगा, देख ये तो मैं भी कर सकता हूँ, इसको मैंने कत्ल कर दिया, इसको मौत दे दी है। अब इब्राहिम ने सोचा, इसके जहन में जिंदगी और मौत का कंसेप्ट ही नहीं है, अगर इस पर मैंने दलाइल दिए तो ये इसको समझ नहीं आने, इसने त्रोड़ बरोड़ कर मामला पेश कर देना है। फरमाया, मेरा अल्लाह तो वो है जो सूरज को मशरिक से निकालता है और मगरिब में गरूब कर देता है, अगर तू खुदा है तो सूरज को मगरिब से निकाल के ला। जब इतना कहा, यहां पर मुफस्सिरीन कहते हैं कि यहां पर भी नमरूद कह सकता था कि सूरज पर लिखा हुआ तो नहीं है कि इब्राहिम का खुदा इसको निकाल रहा है। नमरूद कह सकता था कि यहां तो मशरिक से तो मैं निकाल रहा हूं, तेरा खुदा है तो मगरिब से निकाल कर लाए। उसने कहा नहीं, क्यों नहीं कहा कि बस इब्राहिम का इशारा होना है, सूरज मगरिब से तलू हो जाना है। इसलिए फबुहतल्लज़ी कफर, काफिर मबहूत हो गया, पागल हो गया, उसने कुछ ना कह सका। अब नमरूद ने कहा, अच्छा तेरा खुदा है ना, तो जा खुदा से कहे अपना लश्कर भेजे, मैं उसके साथ लड़ाई करता हूं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा, चलो ठीक है। जो मुद्दत थी, मुद्दत पूरी हुई। इब्राहिम अलैहिस्सलाम उस जगह पर अकेले पहुंच गए। नमरूद अपना बहुत बड़ा 40,000 का लश्कर लेकर आ गया और आकर कहने लगा, कहां है तेरे खुदा की फौज? हजरत इब्राहिम ने कहा, अभी आने वाली है। बस इतने में मच्छरों का एक गौल आया, मच्छरों का एक गौल आया और उसने आकर हमला कर दिया। वो जो फौजी थे, किसी के कान में घुस गया, किसी के नाक में घुस गया, किसी को डसा वहीं पर मर गया। अब जब ये देखा, फिरौन भागा, भागते भागते अपने शीश महल में आ गया। एक मच्छर उसके पीछे है, मच्छर ने उसको छोड़ा नहीं, उसके नाक में घुस गया और दिमाग में जा गया। अब दिमाग में जब चलता तो इसको सर में दर्द होता, कोई इलाज असर नहीं करता था। फकत एक इलाज था, अपने नौकर को बुलाता, वो जूता उठाता, इसके सर पर धड़ाधड़ जूते लगते और इसको सुकून आता। और यूं खुदाई का दावेदार अपने नौकर से जूते खाने लगा। गरूर किसी काम का नहीं होता। हर मुतकब्बिर को एक दिन जमीन में दफन होना है। अब अपने नौकर से जूते खा रहा है और बस ज्यादा जिया भी नहीं, 40 दिन के बाद मर गया मरदूद। उधर इब्राहिम अलैहिस्सलाम को हुक्म होता है कि आप यहां से हिजरत करें, इराक छोड़ दें और शाम में चले जाएं। आप शाम की तरफ रवाना हुए। अपने चचा की बेटी हजरत सारा से आपने शादी कर ली। अब जब आप शाम में पहुंचते हैं, वहां भी कोई मवाहिद नहीं था, खुदा की तौहीद का मानने वाला वहां भी कोई नहीं था। वहां पर अजीब निजाम था। लोग तारों की पूजा करते थे, सूरज और चांद सितारों की पूजा करते थे। एक बड़ा सितारा निकल आया, लोग उसके आगे झुक गए, फिर वो गुरूब हो गया। चांद निकला, लोग उसके आगे सर बसजूद हो गए। फिर सूरज निकल आया, वो गुरूब हो गया। आपने फरमाया, जो डूब जाता है वो मेरा खुदा नहीं है। आपने वहां पर तबलीग की, वहां भी कोई मुसलमान ना हुआ। फिर यहां से आप हिजरत करते हैं। हिजरत करते करते आप मिस्र पहुंचते हैं। जहां पर जो हुक्मरान था वो अय्याश था, बदकार था। उसने आपकी बीवी हजरत सारा को देखा, अपने सिपाहियों को भेजा, उसको कैद करा दिया। बुराई के इरादे से उसके करीब आने लगा तो हजरत सारा ने दुआ की, या अल्लाह मैं पैगंबर की बीवी हूं, मेरी इज्जत को बचा ले। अब ये जब करीब आया तो इसका हाथ शल हो गया। ये वहीं पर चिल्लाने लगा। फिर हजरत सारा ने दुआ की, या अल्लाह अगर ये मेरी वजह से मर गया तो लोग कहेंगे मैंने इसको कत्ल किया है, या अल्लाह मेरी इज्जत रखा। फिर उसका हाथ ठीक हो गया। ये फिर बुराई के इरादे से आया, फिर हाथ चल हुआ। फिर हजरत सारा ने दुआ की, फिर आराम हुआ। तीसरी मर्तबा भी हाथ चल हुआ। अब वो कहता है, तू अल्लाह की बंदी है,
تو جن ہے، میں نہیں جانتا تو کون ہے، مگر اب میرا ہاتھ ٹھیک ہو جائے تو میں تجھے جانے دوں گا اور اپنی بیٹی کو بھی تیری خدمت کے لیے تیرے ساتھ بھیج دوں گا۔ حضرت سارہ نے دعا کی، اس کا ہاتھ ٹھیک ہو گیا۔ حضرت سارہ کو وہاں سے روانہ کیا گیا اور اپنی بیٹی جس کا نام حضرت ہاجرہ، اس کو ساتھ بھیجا کہ تو اس کی خدمت کیا کر۔ اب حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئیں تو سارا قصہ سنایا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے 2 نوافل اللہ کی راہ میں ادا کیے اور پھر وہاں سے آپ روانہ ہو گئے، فلسطین آ گئے۔ اس سارے سفر میں حضرت لوط علیہ السلام ساتھ ہیں۔ اب یہاں پر حضرت لوط علیہ السلام کو حضرت ابراہیم علیہ السلام بستی ستون میں بھیجتے ہیں کہ جا کر خدا کی وحدانیت کی تبلیغ کرو۔ حضرت لوط علیہ السلام وہاں روانہ ہو جاتے ہیں۔ اب جب آپ فلسطین آتے ہیں تو آپ کافی امیر ہو چکے ہوتے ہیں، کافی مالدار ہو چکے ہوتے ہیں۔ ایک دن 1000 بکریوں کا ریوڑ آپ چرا رہے ہیں، اللہ نے آپ کی آزمائش چاہی۔ جبرائیل علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانی روپ میں بھیجا۔ انہوں نے آ کر خدا کی وحدانیت کا گیت گایا، اللہ اکبر اللہ اکبر، اتنی سریلی آواز میں گایا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کھڑے ہو گئے اور اس کی طرف دیکھنے لگے، قریب گئے، جا کر کہا مجھے اللہ کی وحدانیت کا نغمہ ایک بار پھر سنا دے۔ جبرائیل علیہ السلام نے کہا پہلے تو میں نے اپنی مرضی سے کہا تھا، اب تیرے کہنے پر کہہ رہا ہوں، مجھے کیا ملے گا؟ فرمایا یہ میرا ریوڑ ہے، آدھا تیرا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے پھر اللہ اکبر کی سریلی آواز لگائی، آدھا ریوڑ اس کو دے دیا۔ اب دل سیر نہ ہوا، کہا پھر سناؤ، میرے محبوب کا ذکر پھر سناؤ، میں نے اتنی تبلیغ کیا کوئی مسلمان نہیں ہوا، میرے محبوب کا ذکر پھر سناؤ۔ جبرائیل نے کہا اب کیا دو گے؟ فرمایا آدھا ریوڑ جو باقی ہے تجھے دے دوں گا۔ پھر سنایا گیا، پھر آدھا ریوڑ دے دیا۔ اب دل نہیں بھرا، پھر کہا پھر سناؤ۔ جبرائیل نے کہا اب کیا دو گے؟ فرمایا اب میں تیرا نوکر بن جاؤں گا، تیری بکریاں چرا کے آؤں گا۔ جبرائیل نے کہا میں کوئی آدمی نہیں ہوں، میں اللہ کا فرشتہ ہوں، تیری آزمائش کے لیے آیا تھا۔ اب حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عمر 86 سال ہو چکی ہے، آپ بے اولاد ہیں۔ حضرت سارہ بانچ عورت تھی، آپ سے اولاد پیدا نہ ہو سکی، تو انہوں نے آپ کو کہا کہ آپ حضرت ہاجرہ سے شادی کر لیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی حضرت ہاجرہ سے شادی ہو جاتی ہے۔ اگلے سال حضرت اسماعیل علیہ السلام کی پیدائش ہو جاتی ہے۔ جب حضرت اسماعیل علیہ السلام کی پیدائش ہوئی تو عورت میں فطری غیرت کا جو جذبہ ہے وہ حضرت سارہ میں جاگا اور فرمایا ہم ایک ساتھ نہیں رہ سکتے، حضرت ہاجرہ کو کسی اور جگہ پر منتقل کرو۔ ادھر اللہ کا حکم بھی آ گیا کہ اپنے اس بچے اسماعیل کو، اپنی اس بیوی ہاجرہ کو مکہ کی بے آب وادی میں جا کر ٹھہرا کے آؤ۔ اب ان کو ساتھ لیا، چلتے چلتے مکہ میں آئے۔ اب حکم خدا کی تکمیل کے لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی بیوی حضرت ہاجرہ کو اور اپنے بیٹے حضرت اسماعیل کو ساتھ لیا۔ مکہ کی بے آب وادی میں ان کو آ کر قیام پذیر کیا اور خود روانہ ہو گئے۔ تھوڑی سی کھجوریں اور ایک مشکیزہ پانی کا حضرت ہاجرہ نے جب جاتے ہوئے دیکھا تو عرض کی کہ اے خلیل اللہ، یہ تھوڑی سی کھجوریں ہیں، یہ تھوڑا سا پانی ہے، ہمیں یہاں پر چھوڑ کر جا رہے ہو؟ آپ خاموش رہے۔ پھر پوچھا کیوں ایسا کر رہے ہو؟ آپ خاموش رہے۔ تیسری بار پوچھا کیا خدا کی یہی مرضی ہے؟ کیا خدا کی یہی منشا ہے؟ جب کہا خدا کی یہی منشا ہے تو آپ نے سر ہلا دیا، ہاں میرے مالک کی یہی مرضی ہے۔ اب حضرت ہاجرہ نے جب سنا کہ اللہ کی یہی مرضی ہے، اللہ کی یہی منشا ہے،
تو آپ اللہ پر توکل کر کے بیٹھ گئی. پانی ختم ہو گیا. اب آپ پانی کی تلاش میں ادھر ادھر چلنے لگی. صفا کی پہاڑی پر گئی کہ پانی ملے. پھر بھاگتی ہوئی مروا کی پہاڑی پر گئی، شاید پانی ملے، لیکن پانی نہ ملا. 7واں چکر کے بعد دیکھا تو حضرت اسماعیل نے جہاں پر اپنی ایڑی ماری تھی وہاں سے چشمہ نکل رہا ہے. اللہ نے اپنے نبی کی پرورش کے لیے ایک چشمہ نکال دیا. اب اس کا پانی بہتا جا رہا ہے. حضرت ہاجرہ خوش ہوئی اور اس کو ایک مٹی کے ساتھ روکنا چاہا، مگر وہ کیسے رک سکتا تھا. پھر حکم دیا زم زم رک جا. پانی رک گیا. آج بھی یہ کہا جاتا ہے کہ اس پانی کو حضرت ہاجرہ نے اگر روکا نہ ہوتا تو یہ پوری کائنات پر چھا جاتا، اور اس کو چونکہ روک دیا ہے. اب عرب حکومت اس کو مدینہ منورہ لے جانے کی کوشش کر رہی ہے، لیکن یہ پانی مکہ سے باہر نہیں جا رہا، کیونکہ حضرت ہاجرہ نے کہہ دیا تھا زم زم کہ یہیں پر رک جا. وہ وہیں پر رکا ہوا ہے. اب یہ پانی جو زمزم ہے یہ بھوک بھی مٹا دیتا ہے، پیاس بھی ختم کر دیتا ہے. یہ اللہ نے اپنے پیغمبر اور اپنی نیک بندی حضرت ہاجرہ کے لیے یہ اللہ تبارک و تعالی نے پیدا کیا. اب یہاں پر پرندے اڑنے لگے. پانی چونکہ ہو گیا تھا، اس سے پہلے تو کوئی پرندہ نظر نہیں آتا تھا. یہاں سے قافلے پہلے جو گزرتے تھے وہ چلے جاتے تھے. اب بنو جرہم کا ایک قافلہ مکہ کے قریب سے گزر رہا ہے. انہوں نے دیکھا یہاں پر پرندے اڑ رہے ہیں. انہوں نے سوچا یہاں پر کوئی پانی کا آثار ہے. وہ ڈھونڈتے ڈھونڈتے آئے تو پانی کا چشمہ ہے. بنو جرہم کے لوگ آئے، چشمہ دیکھا، اللہ کی ولیہ اللہ کی بندی کو دیکھا اور اجازت طلب کی. آپ نے فرمایا اس کی آپ کو اجرت دینا ہوگی. کیا اجرت؟ ہماری روٹی آپ کے ہاں ہوگی، ہماری کفالت آپ کے ذمہ ہوگی. انہوں نے کہا ٹھیک ہے. وہ وہیں پر رہ گئے. انہوں نے کھیتی باڑی شروع کر دی. حضرت ہاجرہ کی، حضرت اسماعیل کی کفالت کرتے رہے. اب اسماعیل علیہ السلام بڑے ہو چکے ہیں. ایک اور آزمائش آ گئی اللہ کی طرف سے. آپ کو خواب آیا میں اپنے بیٹے اسماعیل کو ذبح کر رہا ہوں. دوسری رات پھر خواب آیا، تیسری رات پھر خواب آیا. اب بیٹے کو بلایا، اسماعیل میں نے خواب دیکھا ہے، میں تجھے اللہ کی راہ میں ذبح کر رہا ہوں. بیٹا گھبرایا نہیں ہے. عرض کی ماں میرے ابا جی جیسا آپ نے دیکھا ہے ویسا کر گزریے. تیار ہو گئے. یہ فیضان نظر تھا یا کہ مکتب کی کرامت تھی. سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی. اب اسماعیل کو ساتھ لیا، چھری لی اور مینا کی وادی میں چلے. بیٹے نے کہا ابا مجھے الٹ لٹا دینا، یہ نہ ہو کہیں میرے چہرے کو دیکھ کر تجھے رحم آ جائے اور تو اللہ کی فرما برداری نہ کر سکے. ابراہیم علیہ السلام نے اپنی آنکھوں پر کہا جاتا ہے پٹی باندھ لی، کہیں پر پدری محبت جوش نہ مارے، اور ذبح کرنے لگے. چھری نہیں چل رہی تھی. اللہ نے فرشتوں سے کہا دیکھو میرے بندے کو، اپنے سب سے عزیز بیٹے کو، ایک ہی اولاد ہے، وہ بھی 86-87 سال کی عمر میں ملی ہے، اس کو میری راہ میں قربان کر رہا ہے. جبرائیل کو حکم ہوا فوراً مینڈھا لے جا اور ابراہیم کو کہے تیری قربانی منظور ہو گئی ہے. اسماعیل علیہ السلام یوں بچ جاتے ہیں اور مینڈھے کی قربانی ہو جاتی ہے. اب حضرت اسماعیل علیہ السلام بنو جرہم میں شادی کر لیتے ہیں. حضرت ابراہیم ہر سال کے بعد آتے ہیں. ایک بار آئے آپ حضرت اسماعیل علیہ السلام شکار کی غرض سے گئے ہوئے تھے. ان کی بیوی کے پاس بیٹھے، ان سے پوچھا گزر بسر کیسے ہو رہی ہے. وہ کہنے لگی بڑی مشکل میں ہوں، کبھی کھانے کو ہوتا ہے کبھی نہیں ہوتا.
حضرت ابراہیم نے کہا مجھے تو کچھ کھانے کے لیے دے دو۔ اس نے کہا ہمارے پاس بھی کچھ ہو تو دے دیں۔ حضرت ابراہیم چلے گئے اور کہا جب اسماعیل آئے تو اس کو کہنا کہ اپنے گھر کا دروازہ تبدیل کر لے۔ واپس آئے، بتایا کہ ایک بزرگ آئے تھے، اس طرح کہتے تھے گھر کا دروازہ تبدیل کر لو، تو آپ نے اس بیوی کو طلاق دے دی کہ میرے باپ نے یہی کہا ہے۔ پھر اس کے بعد اور شادی کی، پھر ابراہیم علیہ السلام آئے، حسن اتفاق پھر بھی حضرت اسماعیل گھر نہیں تھے۔ اب اس بیوی سے پوچھا حالات کیسے ہیں؟ اس نے کہا الحمدللہ بہت خوش ہیں، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، اللہ کا احسان ہے، بیٹھو میں آپ کے لیے کھانا لے آتی ہوں۔ کھانا دیا۔ اب ابراہیم چلنے لگے اور کہا کہ اسماعیل سے کہنا یہ دروازہ بہت اچھا ہے، اس کو رہنے دیجیے گا۔ اسماعیل علیہ السلام واپس آئے اور فرمایا کہ وہ میرے باپ تھے، کہہ رہے تھے کہ آپ کی یہ بیوی بہت اچھی ہے، اس کو بحال رکھو۔ اب حضرت اسماعیل اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم ہوتا ہے کہ خانہ کعبہ کی تعمیر کرو۔ اسی دوران آپ دونوں کی شکلیں ایک جیسی تھیں۔ خلیل اللہ کو لوگ ذبیح اللہ بول دیتے تھے، ذبیح اللہ کو خلیل اللہ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ بات اچھی نہ لگی، آپ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بال سفید کر دیے۔ اس سے پہلے کسی کے بال سفید نہیں ہوئے تھے، یہ پہلا شخص تھا جس کے بال سفید ہوئے ہیں، حضرت ابراہیم کے۔ پھر لوگوں کو پتہ چلا سفید بالوں والا یہ خلیل اللہ ہے اور جو ابھی جوان ہے وہ ذبیح اللہ ہے۔ خانہ کعبہ تعمیر ہوا، جہاں پر حضرت شیس علیہ السلام نے کعبہ تعمیر کرایا تھا، انہی بنیادوں پر کعبہ کھڑا کیا۔ جب کعبہ بن گیا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم ہوا کہ آپ اللہ کے حج کی طرف لوگوں کو بلائیں۔ آپ پہاڑ پر کھڑے ہو کر لوگوں کو اللہ کے حج کے لیے بلایا۔ کہتے ہیں وہ آواز ہر شخص کے کان میں کہی گئی تھی، جس نے لبیک کہہ دیا اس نے حج بیت اللہ ضرور کرنا ہے۔ پھر آپ واپس گئے فلسطین 120 سال کی عمر میں، اور اس وقت حضرت سارہ کی عمر 90 سال تھی۔ ایک دن آپ بیٹھے ہوئے تھے، مہمان نواز تھے، کچھ مہمان آ گئے، آپ نے ان کو گھر میں بٹھایا۔ گھر میں بٹھانے کے بعد آپ نے ایک بچڑا ذبح کیا، اس کو بھون کر ان کے سامنے رکھا۔ وہ ہنسنے لگی اور کہنے لگی ہم کوئی انسان نہیں، ہم تو فرشتے ہیں، ہم آپ کو ایک بیٹا عنایت کرنے آئے ہیں۔ اور حضرت سارہ سے کہا آپ کو بیٹا اور پھر اس کے بیٹے کا بیٹا، یعنی یہ بھی خوشخبری تھی تیری عمر بہت زیادہ ہوگی۔ آپ کو اسحاق اور اسحاق کا پھر بیٹا یعقوب ہوگا، وہ اس کی خوشخبری دینے آئے۔ اور پھر حضرت اسحاق پیدا ہوئے۔ یہ 2375 میں حضرت ابراہیم علیہ السلام 175 سال کی عمر میں انتقال کر گئے۔ حضرت ہاجرہ کا بعد میں انتقال ہوا۔ امید کرتے ہیں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔